पाकिस्तान की तामीराती इंडस्ट्री को इस वक्त किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है? स्पेशली कराची में इंटीरियम गवर्नमेंट आने के बाद कब्ज़ों की सूरत हाल रुक गई, इलेक्शन हो गए, नई हुकूमतें आ गई, फिर शिकायत शुरू हो गई कब्ज़ों की। जमीनों पर कब्जे का सिस्टम ऑन हुआ है दोबारा बकौल आपके, ये कौन है, सिस्टम क्या है? कि एक वीगो आती है, 2-4 वीगो आती है और उसके साथ एंटी इंक्रोचमेंट फोर्स भी आती है। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू से मिलके आपकी उस प्रॉपर्टी की फाइल में से आपकी ओनरशिप का डॉक्यूमेंट निकाल देते हैं, आपको गाड़ी में बिठाते हैं और उनके साथ जो वीगो वाले होते हैं ना, उनको कब्जा देते हैं। जायदाद की कीमतें जो है, जमीनों की कीमतें जो है अब आसमानों को छू रही हैं। कंस्ट्रक्शन कॉस्ट भी बहुत ऊपर चली गई है। आम आदमी का अपना घर बनाने का ख्वाब कैसे पूरा होगा? एक लैंड जो ऑफिशियली 1,000 रुपए स्क्वायर यार्ड पे बिकता है, वो बिल्डर के पास आता है 50,000 या लाख रुपए स्क्वायर फुट पे। तो वो जो इतना बड़ा गैप है, वो कौन ले जाता है? बोर्ड ऑफ रेवेन्यू अपनी 120 गज से ऊपर की जमीन, कमर्शियल जमीन सिर्फ ऑक्शन कर सकती है। कमाल है 1947 से एक ऑक्शन नहीं हुआ इस मुल्क में। बिल्डर्स जो है इश्तिहारात में या पब्लिसिटी मटेरियल में जो कमिटमेंट करते हैं, चंद एक बड़े नामों को छोड़कर, बाकी देखा जाए तो अक्सर ये कमिटमेंट मिस कमिटमेंट में तब्दील होती है। हमारी पास एक कमेटी है, कंप्लेंट्स को रिजॉल्व करती है और उसमें आज से नहीं 10 साल से 12 साल से हमारा झुकाव ज्यादा अलॉटिज की तरफ है कि बिल्डर को झुकना चाहिए। अलॉटिज का ये एक मकान है, बिल्डर 500 फ्लैट बना रहा है। अर्बन एरियाज में जिस तरीके से बिल्डर एंड डेवलपर्स जो है वो डिपार्टमेंट्स के साथ मिलकर साजबाज करके बायलॉज की खिलाफवर्जी करते हैं। बेसमेंट भी बिक जाती है, पार्किंग भी बिक जाती है, पार्किंग के बगैर बिल्डिंग्स भी बन जाती हैं। मैं बहुत माजरत के साथ कहूँगा कि एक बिल्डिंग का डायरेक्टर जिसकी तनख्वाह 70,000 रुपए से लाख रुपए है और वो अरबों रुपए के डॉक्यूमेंट पे साइन करता है। पहले तो देखिए, हमें अपना हाउस सीधा करना है। लियाकताबाद अलमारूफ लालू खेत कभी जाने का इत्तेफाक हुआ? कैसे देखते हैं बतौर बिल्डर हैं, डेवलपर हैं, इदारे के चेयरमैन हैं, जब देखते हैं तो सोचते हैं ये कैसे हो गया होगा? पूरे कराची में, मैं लालू खेत की बात नहीं करता, ये इलीगल, अनऑथराइज, अनअप्रूव्ड बिल्डिंगें बनी हैं कि 40 गज पे 10 माले, 60 गज पे 8 माले, ना कोई सीमेंट प्रॉपर डल रहा है, ना कोई स्टील प्रॉपर डल रहा है। ये सब लोग मौत के सौदागर हैं। मैं आपको कह रहा हूँ, ये बिल्डर नहीं है, मौत के सौदागर हैं। ये मौत के सौदागर हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप केएनएन पॉडकास्ट देख रहे हैं। मैं नवाजिश अली हूँ। मुख्तलिफ मौज़ूआत पर कराची की मुख्तलिफ शोबा हाय ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात के साथ हम आते हैं और उन जो फील्ड्स है, वो जो जिन फील्ड्स में वो काम करते हैं, जिसमें वो खिदमत सर अंजाम देते हैं, उस पर हम बात कर रहे होते हैं। आज एक नहायत अहम शख्सियत हमारे दरमियान मौजूद है। तामीराती जो शोबा है पाकिस्तान का, एक इंतहाई अहम शोबा है, उससे मुंसलिक वो शख्सियत हैं और आज उनसे बात करेंगे कि पाकिस्तान में तामीराती शोबे को किस किस्म के चैलेंजेस का सामना है। मेरे साथ मौजूद हैं एसोसिएशन ऑफ बिल्डर्स एंड डेवलपर आबाद के चेयरमैन जनाब हसन बख्शी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम। थैंक यू वेरी मच, आपने अपना टाइम दिया और हमें ऐसा लगता है कि ये एक बहुत अहम इंडस्ट्री है और इस इंडस्ट्री के जो मुख्तलिफ एंगल्स जो आवाम तक नहीं आए हैं, जो आप फेस कर रहे हैं बतौर इंडस्ट्री स्टेक होल्डर, उस पर बात की जाए। थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले ये बताइएगा कि आम तौर पर पाकिस्तान में तकरीबन तमाम ही शोबाजात को मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल का सामना करना पड़ता है। हुकूमतें दावे करती हैं, इदारे दावे करते हैं, लेकिन फिर भी बहुत सारे मसाइल होते हैं। पाकिस्तान की तामीराती इंडस्ट्री को इस वक्त आज के दिन में किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे मौका दिया। देखिए, पाकिस्तान की तामीराती इंडस्ट्री है क्या? इस शोबे में स्टेट बैंक की रिपोर्ट के हिसाब से तकरीबन 10 मिलियन लोग डायरेक्टली इनडायरेक्टली इससे वाबस्ता हैं। तामीराती इंडस्ट्री चलती है तो पाकिस्तान की 74 एलाइड इंडस्ट्रीज़, 74 इंडस्ट्री नहीं, एलाइड इंडस्ट्रीज़, जिसमें 2 लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री हैं, जिसमें सीमेंट है, स्टील है, टाइल है, मुख्तलिफ 74 इंडस्ट्रीज़ इसके साथ चलती हैं। इस शोबे में काम करने वाले पाकिस्तानी,
اس شعبے میں جو پروڈکٹ تیار ہوتا ہے وہ پاکستانی، جس چیز پہ تیار ہوتی ہے زمین پاکستان میں. اس شعبے میں جو پاکستان میں جو ریمیٹنس آتا ہے جو آج تقریباً $30 بلین ہے، تو اسٹیٹ بینک کہتا ہے کہ 54-55% وہ ریمیٹنس آتا ہی ہے پاکستان میں ریئل اسٹیٹ اور کنسٹرکشن میں انویسٹمنٹ کے لیے. ٹھیک ہے. اس شعبے میں ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے کہ 12 ملین مکانوں کا شارٹیج ہے. یہ شارٹیج ایک بہت بڑا چیلنج بھی ہے اور یہ ایک بہت بڑی اپارچونیٹی بھی ہے. جب ورلڈ وار 2 ہوئی اور جرمنی کی ریکنسٹرکشن کی ضرورت پیش آئی، بہت تباہی ہو گئی تھی، تو انہوں نے اس شعبے کو چلایا کہ کنسٹرکشن کا شعبہ، ڈیولپمنٹ کا شعبہ چلے گا تو اکانومی اوپر آئے گی، روزگار ملے گا، فیکٹریاں لگیں گی، فیکٹریاں چلیں گی، اکنامک ایکٹیویٹی ہوں گی. تو یہ تو میں نے آپ کو مختصراً اس شعبے کی امپورٹنس بتا دی. اچھا، اب ایک اس شعبے کی ایک اور امپورٹنس جو میں بتانا آپ کو بھول گیا، یہ شعبہ چلتا مطلب ایسا ہے کہ ایک نرسری ہے. میرے پاس کارپینٹر آتا ہے، مستری آتا ہے، الیکٹریشین آتا ہے، پلمبر آتا ہے، 2-4 سال کام کرتا ہے ہماری سائٹ پہ، اور پھر وہ گلف چلے جاتا ہے. اور گلف میں وہ جب جاتا ہے تو 20-25 سال کام کرتا ہے، جو کماتا ہے اس میں سے جتنا پیسہ اس کو وہاں رکھنا ہوتا ہے، رکھنے کے لیے مطلب کھانے کے لیے، رہنے کے لیے وہ رکھتا ہے، باقی سارے پیسے وہ تھرو ریمیٹنس پاکستان بھیجتا ہے. اور اس کی خواہش کیا ہوتی ہے؟ اس کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنی بیوی، بچے، والدین کے لیے 2 کمروں کا ایک چھت بنا لے. ٹھیک ہے. یہ ہر پاکستانی کی خواہش ہے، چاہے وہ ایک مزدور ہو، چاہے وہ ایک پروفیشنل ڈاکٹر ہو، چاہے وہ ایک بزنس مین انٹرپرینور ہو جو کام کر رہا ہے، کہ اپنے ملک میں ایک اچھا گھر اس کی فیملی کے لیے ہو. ٹھیک ہے. سو یہ تو آپ کو میں نے بتا دیا اس انڈسٹری کی امپورٹنس. اب آپ نے کہا کہ اس کے چیلنجز کیا ہیں. دیکھیے، چیلنجز میں سمجھتا ہوں اس وقت بہت ہیں. مین چیلنج ہوا اسٹارٹ 4 سال پہلے سے، جب عمران خان کی حکومت تھی اور یہ انڈسٹری ایک پرائورٹی انڈسٹری تھی عمران خان کے دور میں. اور ہر ہفتے وہ میٹنگ کنڈکٹ کرتے تھے خود، بینگ پرائم منسٹر آف پاکستان. کس سے کرتے تھے میٹنگ کنڈکٹ؟ تمام اسٹیک ہولڈرز، صحیح، تمام سیکرٹریز اور مختلف وہ لوگ جن کی وجہ سے اس انڈسٹری میں کوئی امپیڈمنٹس یا امپروومنٹ ہو سکتی ہے. جمعرات کو وہ کرتے تھے میٹنگ. اس میٹنگ سے پہلے منگل کو جنرل انور حیدر صاحب تھے، جو نیا پاکستان ہاؤسنگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین تھے، وہ کرتے تھے. اور بدھ کے دن اسٹیٹ بینک گورنر کرتے تھے. سو دس واز دی امپورٹنس آف دس انڈسٹری. ٹھیک ہے. اور 78 میٹنگ عمران خان صاحب نے کنڈکٹ کی اپنے 1.5-2 سال میں. ٹھیک ہے. پورے پاکستان کے 72 سال کی ہسٹری میں ہاؤسنگ میں اتنی کلیکٹیولی بھی اتنی میٹنگز نہیں ہوئی. تو وہ ان کا جو دور تھا، تو ہم سب نے یہ دیکھا کہ انڈسٹری پرائورٹی ہے یہ ہاؤسنگ. تو جو ہمارے الائڈ انڈسٹری تھے انہوں نے اپنی ایکسپینشن کر دی. جس کی ایک فیکٹری تھی سرے کی، اس نے یا تو دوسری فیکٹری لگا لی، بہت زیادہ پوٹینشیل محسوس کرتا ہے، یا اس نے اپنے 2 لاکھ ٹن پروڈکشن کرتا تھا تو 4 لاکھ ٹن کا پلانٹ امپورٹ کر لیا. صحیح. اسی طرح ہماری کیپیسٹی تھی کہ اگر 2 پروجیکٹ کرنے کی تو ہم نے 5 پروجیکٹ شروع کر دیے. اور لوگوں نے ایک پازیٹیوٹی کو دیکھ کے انویسٹمنٹ کی. ان کے جانے کے 6 مہینے پہلے انٹرنیشنل مارکیٹ میں ایک تبدیلی یہ آئی کہ کنسٹرکشن مٹیریل مہنگا ہونا شروع ہو گیا، اور ان کے جاتے جاتے چیزوں کے دام تقریباً 50-60% بڑھ گئے. صحیح. حکومت چلی گئی، نئی حکومت آ گئی. نئی حکومت جو انٹیریم گورنمنٹ آئی یا نئی حکومت جو آئی، ان کی کہیں پر بھی پرائورٹی لسٹ میں یہ انڈسٹری نہیں تھی. اور آج کے دن تک ہے؟ مجھے آج کے دن تک بھی نہیں لگتی ہے. میں اس کو بتاتا ہوں. اب سلسلہ یہ تھا کہ پورے پاکستان میں 2200 پروجیکٹ لانچ ہو چکے تھے.
اس میں ورٹیکل بھی تھے, اس میں ڈیولپمنٹ بھی تھے, لوگوں نے اپنے مال بھی بیچا ہوا تھا, مال بنا بھی رہے تھے. صحیح. اور ہر جمعرات کی میٹنگ میں انڈسٹری کے مسائل, کسی ایک کے نہیں, انڈسٹری کے مسائل حل ہو رہے تھے. 72 سال میں جو مسئلے حل نہیں ہوئے, فائنینس ملنے لگا بلڈرز کو پہلی بار ہسٹری میں. سو وہ اس سیکٹر کے پاس ان کو جانے کی ضرورت نہیں تھی, جو مطلب ایسے پلیئرس تھے جو ٹیکس میں رجسٹرڈ نہیں تھے. اسی طرح الاٹی جو خریدار تھا اس کو فائنینس 5% میں پہلی بار پاکستان کی ہسٹری میں ملنے لگا, ٹو انکریج اونرشپ آف ہاؤس. اسی طرح ٹیکسیشن میں فکس ٹیکس آ گیا. اسی طرح ڈیجیٹل اپروول کی بات ہونے لگی. جو بھی ادارہ سی ڈی اے ہو, ایل ڈی اے ہو, ایس بی سی ہو, تو وہ ہم میٹنگ میں لے جاتے تھے کہ سر یہ اپروول نہیں ہو رہے, جائز ہے. تو وہاں سے مسئلے حل ہونے لگے. اور ہماری بھی عادتیں خراب ہو گئی کہ بھائی مسئلے تو پاکستان میں حل ہوتے ہیں, ہم یہی کام کریں گے. خیر وہ چلے گئے, نئی حکومت آئی اور اس کے بعد بالکل پرائورٹی سے لسٹ ہر چیز ہٹ گئی. انفلیشن آ گیا. آپ کو پتہ ہے انفلیشن آیا, قیمتیں بہت بڑھ گئی. اچھا ایک عام جو خریدار تھا 1.5-2 کروڑ روپے کا فلیٹ لیتا تھا یا 1 کروڑ روپے کا, اس کو انرجی انفلیشن نے بہت پریشرائز کیا. فوڈ انفلیشن نے بہت پریشرائز کیا. لوگوں کی پیمنٹیں رک گئی. اچھا جنہوں نے 5,000-4,000 روپے پر اسکوائر فٹ مال بیچا تھا ان کی سکت ہی نہیں رہی, کیونکہ کاسٹ ہی 6-7 ہزار روپے آنے لگی بنانے کی. سو اس جنہوں نے 4,000 بیچا تھا اس میں ان کے پلاٹ کے پیسے بھی تھے, کنسٹرکشن کی کاسٹ بھی تھی اور نفع بھی تھا, سب وائپ آؤٹ ہو گیا. تو یہاں پر آ کے ہم پھنس گئے. ٹھیک ہے. یہ آ گیا 2023-24, بہت سارے پروجیکٹ تھرو آؤٹ پاکستان, اسپیشلی جو لو کاسٹ ہاؤسنگ کے تھے وہ رک گئے. پھر الیکشن ہوا, انٹیریم گورنمنٹ آئی اس سے پہلے, اسپیشلی کراچی میں انٹیریم گورنمنٹ آنے کے بعد اور سندھ میں قبضوں کی صورتحال رک گئی. یعنی قبضے نہیں ہونے لگے. لوگ ایٹ لیسٹ یہ مینٹلی اطمینان میں تھے کہ ان کی زمین جائیداد سیف ہے.